میلمانو علماء زمرا روان دی مرغری کوشش کے سچ خالی چھ الحمدللہ ملگری کی نے پکل دیا مائی کے نہیں ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون من واجب الاحترام شیخ الحدیث اور شیخ التفسیر حضرت مولانا طیب صاحب مدد والی گرے دا مرغری او خبر آ رہی تا سلا گل خود شور جوڑ کرے او غری کی نہیں کنا زان نہ خزی جوڑ کڑی شور تڑ لئی کم طالب چ پاس دا مخ ولا و جو شور دے دیگر علماء کرام میرے بزرگوں میرے بھائیوں آج الحمدللہ تنقید کے سالانہ اجتماع میں حاضر ہونے کا اتفاق ہوا سب سے پہلے تو میں مولانا شمس الحادی صاحب کو بھی ان کے فقہ کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جو انہوں نے دن رات کوشش کرنے کے بعد الحمدللہ اس کانفرنس کو کامیاب کیا ہے الحمدللہ یہ وہ علاقہ ہے جس میں ہمارے اکابرین میں سے شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا طاہر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو کام کیا وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے الحمدللہ جس طرح کہ انہوں نے آج سے 40 سال 50 سال جو پہلے کام کیا تھا جو شرک کے خلاف بدعات کے خلاف رسومات کے خلاف جو کام کیا الحمدللہ وہ آج پورے دنیا میں روشن ہو چکا ہے جس طرح کے پورے سرحد میں شیخ القرآن مولانا طاہر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کام کیا اسی طریقے سے پورے پنجاب میں اور کہوں تو پورے پاکستان میں میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ کا نام بھی لیا جاتا ہے الحمدللہ انہوں نے بھی وہی کام کیا جو حضرات نے کام کیا ہے دونوں شخصیات بھی مولانا حسین علی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں الحمدللہ دونوں کے ساتھ سے ہمارے بزرگ سید نعت اللہ شمس بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مل کر بھی کام کیا اللہ تبارک تعالیٰ ان کے کاموں کو اپنے ہاں قبول و منظور فرمائے جو کچھ انہوں نے کام کیا آپ کے سامنے ہیں
آج تک توحید کا مسئلہ بیان کرنا کوئی مشکل بات نہیں، اس زمانے میں توحید کا مسئلہ بیان کرنا بہت مشکل بات تھی۔ اس وقت ان لوگوں نے گولیاں بھی کھائی ہیں، ہر قسم کی باتیں بھی برداشت کی ہیں، جب اللہ تعالیٰ کی توحید بیان کی تھی انہوں نے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان کی توحید کو بیان کرنا بھی اپنے ہاں قبول منظور فرمائے، اللہ تبارک تعالیٰ اس اداروں کو بھی اپنے ہاں قبول منظور فرمائے۔ تو حضرت کوشش کر رہے ہیں، الحمدللہ میں حضرت کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کیونکہ دن رات کو شکر وجہ سے الحمدللہ آج بہت بڑا اجتماع نظر آ رہا ہے۔ یہ اجتماع الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے توحید کی توحید کے پروانوں کا اجتماع ہے، شرک کے خلاف آواز اٹھانے والوں کا پروان ہے، اور ساتھ الحمدللہ بدعات اور رسومات کو ختم کرنے کی آواز الحمدللہ بلند ہوتی ہے، ہوتی رہے گی۔ جو میں نے آپ کے سامنے آیات کریمہ تلاوت کی ہیں، وقت کی قلت کے لحاظ سے تو میرے سامنے بھی الحمدللہ کئی حضرات بڑے قابلین پہنچ چکے ہیں، انہیں بیان بھی کرنا ہے۔ میں نے آپ کے سامنے مختصر سے جو آیات کریمہ تلاوت کی ہے، جو اللہ تبارک تعالیٰ نے تمام انبیاء کرام کو جو مبعوث کیا اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ فرمایا گیا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ اللَّهُ أَكْبَرُ۔ اگر آپ دیکھیں کلمہ ہر ایک پیغمبر کا ایک ہی تھا، اگر آدم علیہ السلام کو دیکھیں لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ، لا الہ الا اللہ نون نجی اللہ، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ اسماعیل ذبیح اللہ، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، عیسیٰ روح اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے پیغمبر کا نام گرامی جب بھی آئے تمام حضرات علی کے صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ نے آپ کی یا رسول اللہ کئی فرسلی، ہم آپ کو کون سا درود پڑھے آپ پر؟ فرمایا وہ درود جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں، جس میں میرا بھی ذکر ہے، میرے آبا و اجداد کا بھی ذکر ہے۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللہ اکبر۔ میرے پیغمبر کا نام بھی آئے فبارک بول دیگر صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہاں دیکھیں 40 سالہ مکہ مکرمہ گزار رہے ہیں، 40 سال کے بعد نبوت کے لاکھ ہوتے ہیں۔ فقط لبی من قبله افلا تعقلون۔ اے مکہ کے رہنے والوں، میں نے تمہارے سامنے زندگی کا حصہ گزار دیا، 1 سال نہیں، 2 سال نہیں، 3 سال نہیں، 40 سال زندگی گزاری ہے۔ حل وجد تمومی صادقا او کاذبا۔ اس 40 سالہ زندگی میں تم نے میری زبان مبارک سے بات سچ سنی ہے یا جھوٹ سنا ہے؟ قوم سامنے کھڑی ہے، قریش مکہ کھڑے ہیں، چچا کھڑے ہیں، سارے کہتے ہیں جل بنا لک مرارا فما رئینا فیک الا صدقا۔ اے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے جب بھی آپ کی زبان مبارک سے بات سنی ہے، سچ سننا ہے، جھوٹ سننا نہیں۔ فرمایا کہ یہ بات ہے، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ۔ میرے پیغمبر اعلان کر رہے ہیں نا،
نہیں ہے کوئی حاجت روا کوئی نہیں، مشکل کشا کوئی نہیں، تکلیف کو دور کرنے کے لئے کوئی نہیں، حاجت روا کوئی نہیں، مشکل کشا کوئی نہیں، دور سے نزدیک سے سننے والا کوئی نہیں، اللہ اکبر، اولاد دینے والا کوئی نہیں، بادشاہی دینے والا کوئی نہیں، عالم غیب کوئی نہیں، حاضر ناظر کوئی نہیں، اللہ اکبر، اولاد دینے والا کون ہے؟ للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور، آسمانوں میں بادشاہی کس کی ہے؟ اللہ کی ہے، چاہے کسی کو لڑکے دے اس کی مرضی، چاہے کسی کو بیٹیاں دے اس کی مرضی ہے، اور بادشاہی کس کے اختیار میں ہے؟ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير، بادشاہ کون ہے؟ اللہ ہی ہے نا، چاہے کسی کو بادشاہی دے دے اس کی مرضی ہے، چاہے کسی کو بادشاہی سے اتار دے اس کی مرضی ہے، ہائے افسوس، آج جو دور دیکھیں آپ کے سامنے گزر رہا ہے نا، وہ لوگ جو کل بادشاہی کر رہے تھے، تخت بادشاہی میں بیٹھے ہوئے تھے، آج جو اترے ہوئے جیل میں جا چکے ہیں، آج جیل میں جا چکے ہیں، میں لمبی بات نہیں کہتا ہوں آپ کے سامنے، موجودہ دور کی بات کر رہا ہوں، اس دور سے پہلے جو شہباز شریف صاحب تھے وزیر اعلی پنجاب تھے، اس کو وہ وقت بھی یاد ہوگا یا نہیں، چار سال پہلے جو دارالعلوم طالب قرآن میں جو واقعہ پیش آیا تھا، اس وقت کہا اس نے اور میں تو محمود کو کہا مولانا آپ فکر نہ کریں، ان کو ایسی سزا ملے گی یاد کریں گے، میں کہا یاد کریں وہ تو نہیں، آج تم یاد کر رہے ہو، اللہ کہتا ہے آج تم کو میں نے اس کوٹھی میں ڈال دیا ہے جہاں سے تم نکل نہیں سکتے ہو، کل تم بادشاہی میں بیٹھے ہوئے تھے، بادشاہی کر رہے تھے، دارالعلوم طالب قرآن کو بمباری کر رہے تھے، طلبہ کی زبانیں کٹوا رہے تھے، گردنیں کاٹی جا رہی تھی اور کاٹے رہے تھے، طلبہ 15 طلبہ شہید ہوئے تھے، اس وقت ان کو خیال نہیں آیا، ہائے افسوس، پھر اس کو کچھ عرصے کے بعد میرا بیٹا مفتی امان اللہ شہید، جو عالم بھی تھا، علماء کا حافظ بھی تھا، قاری بھی تھا اور مفتی بھی تھا، اس کو شہید کیا گیا ہے، لیکن الحمدللہ میں آج بھی کہتا ہوں اس شہید کا بیٹے کا باپ ہوں، اس شہید بیٹے کا باپ ہوں جس نے اللہ کے راستے میں شہادت دی ہے، ان طلباء کا، طلباء کا جو طلباء 15 طلباء شہید ہوئے ہیں، ان کا ہماری وارث تھا، لیکن ہائے افسوس، میں کہتا ہوں گورنمنٹ کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، یہ اقتدار آنے جانے چیز ہے، آج تم ہو کل کوئی اور ہوگا، آج تم ہو کل کوئی اور ہوگا، شاید یاد ہوگا یا نہیں، کئی میرے اکابر بیٹھے ہوئے ہیں بزرگ حضرات، ان کو یاد بھی ہوگا یا نہیں، جب میرے والد گرامی کو بھٹو نے گرفتار کیا تھا، پنڈی جیل میں ڈال دیا، ملاقات پر پابندی لگا دی، ملاقات نہیں ہو سکتی ہے، سامنے وزیر اعظم ہاؤس تھا، میرے والد گرامی رات کو اٹھ کر اللہ کو یاد کر رہے تھے، اللہ چند دنوں کے بعد رہائی دے گی، وہ چند دنوں کے بعد بھٹو چلا گیا اس کمرے میں، اس کمرے میں بھٹو جا چکا ہے، میرے والد گرامی نے طالب قرآن کی اسٹیج کے اوپر یہ یاد پڑی تھی، تلک الایام نداولها بین الناس، اے اللہ تیری شان دیکھیں، جس کوٹھی میں تو نے غلام اللہ کو رکھا تھا، آج غلام اللہ طالب قرآن کی اسٹیج پہ آ کر اللہ کی توحید بیان کر رہا ہے، اللہ کی توحید بیان کر رہا ہے، اور جس کوٹھی تو نے مجھ کو رکھا تھا آج بھٹو وہاں جا چکا ہے، پھر بھٹو وہاں سے واپس نہیں آئے، جا خاتمہ ہو گیا اس کا، شاید یاد ہوگا یا نہیں، آپ کے قریب علاقہ ہے پشاور میں،
میرے کئی بزرگزاد بیٹھے ہوئے ہم کو یاد ہوگا، میرے لارج گرامی کو پر توحید بیان کر رہے تھے، توحید اللہ کی بیان کر رہے تھے، ایک پاس بیٹھا ہوا تھا شخص، اس نے اس طرح نکالا، اس طرح نکالنے کے بعد میرے والد گرامی کی گردن کے اوپر اس طرح چلایا، گردن زخمی ہو کر کٹ گئی، انگلی ہاتھ کٹی، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بچا لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس طرح چلانا تمہارا کام تھا، بچانا میرا کام ہے۔ جس طرح میں نے اپنے پیغمبر کو ابراہیم خلیل اللہ کو بچایا ہے، آگ ڈالے جا رہے ہیں، آگ کا آگ کا کام ہے جلانا ہے، فرمایا آج تیرا کام جلانا نہیں، آج تیرا کام بچانا ہے۔ قُلْ لَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى إِبْرَاهِيمَ۔ اللہ اکبر، آج آگ کا جلانا نہیں تھا، آگ کا بچانا تھا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں عزت بھی میں دیتا ہوں، ذلیل بھی میں کرتا ہوں۔ یہ شاید یاد ہوگا یا نہیں، جس سے وہ میرے بیٹا شہید ہوا، اس سے میرے بھائی، میرے بھائی ہیں مولانا طیب صاحب منتظر علی، کیونکہ ان کے والد بھی، میرے والد بھی الحمدللہ توحید کے بیان کیا تھا۔ میں اس حیثیت سے وہ اللہ کو اپنا بھائی کہتا ہوں، یہ میرے بھائی ہیں، جس سے مجھ کو تکلیف ہوئی ہے، ان کو بھی تکلیف ہوئی ہے، ان کا بیٹا ایمان سے اللہ کا پیار ہو گیا ہے۔ دعا فرمائے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان دونوں بیٹوں کو اپنے ہاں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین، اے اللہ اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور یا اللہ ہم دونوں کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ آمین، صبر دینے بھی اللہ کا کام ہے، انسان لینا بھی اللہ کا کام ہے، موت زندگی اللہ کے اختیار میں ہے، موت زندگی اللہ کے اختیار میں ہے۔ بات ذکر کر رہا تھا، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير۔ اللہ اکبر۔ انشاءاللہ آج میرے قابلین بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان کے سامنے کہتا ہوں آپ کو، ہماری جماعت کا کام جہاں توحید کا کام ہے، جہاں شرک کے خلاف آواز اٹھانا کام ہے، جہاں بدعات کے خلاف آواز اٹھانا ہمارا کام ہے، جہاں رسومات کے خلاف آواز اٹھانا ہمارا کام ہے، وہاں ختم نبوت کے اوپر بھی کوئی شخص حملہ کرنے کی کوشش کرے گا، اس کا دفاع کرنا بھی ہمارا کام ہے۔ جس طرح ختم نبوت کے دفاع کے لیے جماعت شہادت و دین سنت ہر جگہ کھڑی ہوگی انشاءاللہ، میں حکومت کو کہنا چاہتا ہوں اس قانون کو ہاتھ نہ لیں، ہوش کے داخل لیں، اگر ہاتھ لیا تمہارا اقتدار ختم ہو جائے گا، اقتدار نہیں رہے گا۔ عمران خان یہ سمجھتے نہیں ہیں آپ، تم سے پہلے کون کھچڑے، ایوب خان کہاں گیا، بھٹو کہاں گیا، بے نظیر کہاں گئی، نواز شریف کہاں گیا، شہباز شریف کہاں گیا، اور مشرف کہاں گیا، جو اپنے آپ کو کہتے ہیں میری کرسی مضبوط ہے، تیری کرسی مضبوط نہیں ہے، مضبوط کرسی میری اللہ تعالیٰ کی ہے۔ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير۔ اللہ اکبر۔ ختم نبوت کا مسئلہ بھی ہمارا ہے، ختم نبوت کا مسئلہ بھی ہمارا ہے، اور صحابہ کا دفاع کرنا بھی ہمارا کام ہے، صحابہ کے لیے، آل بیت کے لیے ہماری جانیں بھی حاضر ہیں، ہمارے جانیں بھی حاضر ہیں، مال بھی حاضر ہے، اور میں کہتا ہوں الحمدللہ یہ طلباء بیٹھے ہوئے ہیں، علماء بیٹھے ہوئے ہیں، میں حکومت سے کہوں گا ان چیزوں کو ہاتھ نہ لگائیں۔ ختم نبوت کا مسئلہ آسان مسئلہ نہیں ہے، آسان مسئلہ نہیں ہے، الحمدللہ تمام مسلمان اس بات پر متفق ہیں، خاتم الانبیاء، امام الانبیاء، آخری نبی ہیں،
میرے پیغمبر کا ارشاد ہے انا خاتم النبی لا نبی بعدی. میرے پیغمبر نے فرمایا کہ میں آخری نبی ہوں. بات لمبی ہے, بات بہت بہت لمبی بات ہو جائے گی, وقت بہت مختصر ہے. میں آخر میں پھر میں مولانا کا بھی شکر ادا کرتا ہوں, آپ تمام حضرات کا شکر ادا کرتا ہوں جنہوں نے آج پنج پیر کے جلسے کو کامیاب کرنے کی کوشش کی ہے. اللہ تبارک و دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس ادارے کو بھی کامیابی عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ مولانا کی صحت کو بھی عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ مولانا کا سایہ ہم رکھے. اے اللہ تمام جماعت جو اتفاق ہو چکا ہے, محبت ہو چکی ہے, اللہ تعالیٰ محبت اتفاق کے اندر رکھے. آخر دعوانا الحمد للہ.